جو حضرت عباس کسی معمولی شخصیت کا نام عباس نہیں ہے، عباس اس شخصیت کا نام ہے کہ جس کے قدموں کی آہٹ سے ہوا اپنے راستے کو بدل دے، اسے غازی عباس کہا جاتا ہے۔ عباس وہ کہ جس کو غضب کی ہوا کہے، عباس وہ کہ جس کو وفا ہی وفا کہے، عباس وہ کہ جس کو سبھی سورما کہیں، عباس وہ کہ جس کو علی کی دعا کہیں۔ تو عباس کوئی اور نہیں کائنات میں، تنہا یہی کمل تو کھلا تھا فرات میں، تنہا یہی کمل تو کھلا تھا فرات میں۔ تو کون کہتا ہے کہ دنیا میں بلا تک نہیں آتی، کون کہتا ہے کہ دنیا میں بلا تک نہیں آتی؟ آتی ہے مگر فرش ازا تک نہیں آتی، آتی ہے مگر فرش ازا تک نہیں آتی۔ تو وہ روب ہے عباس کے کھینچے ہوئے خط میں، اس پار سے اس پار ہوا تک نہیں آتی، اس پار سے اس پار ہوا تک نہیں آتی۔ میں گزارش کر رہا ہوں محترم زہیر صاحب سے کہ وہ مائک کے تشریف ہے، مرزا لکھنوی صاحب کی خدمت میں آپ ان کے استقبال میں ایک بلند ترین نعرہ سلوات کی۔ چاہتا ہوں میں نمازوں کی ادا سے پہلے، چاہتا ہوں میں نمازوں کی ادا سے پہلے، چاہتا ہوں میں نمازوں کی ادا سے پہلے ذکر شبیر بھی کر لوں میں قضا سے پہلے، ذکر شبیر بھی کر لوں میں قضا سے پہلے۔ جان کیا شاہ نے بشیر کے کانوں میں کہا، جان کیا شاہ نے بشیر کے کانوں میں کہا، جان کیا شاہ نے بشیر کے کانوں میں کہا، آ گیا گود میں غلمن کی صدا سے پہلے، آ گیا گود میں غلمن کی صدا سے پہلے۔ چاہتا ہوں میں نمازوں کی ادا سے پہلے۔ شعر پیش کر رہا ہوں ڈاکٹر صاحب، شعر پیش کر رہا ہوں۔ شے کے سجدے نے اسے خلد بنا رکھا ہے، شے کے سجدے نے اسے خلد بنا رکھا ہے، شے کے سجدے نے اسے خلد بنا رکھا ہے۔ کربلا کیا تھی بلا خاک شفا سے پہلے، کربلا کیا تھی بلا خاک شفا سے پہلے، کربلا کیا تھی بلا خاک شفا سے پہلے۔ جس نے عابد کے وسیلے سے دعا مانگی ہے، جس نے عابد کے وسیلے سے دعا مانگی ہے، جس نے عابد کے وسیلے سے دعا مانگی ہے، ہو گیا اچھا وہ بیمار دوا سے پہلے، ہو گیا اچھا وہ بیمار دوا سے پہلے، ہو گیا اچھا وہ بیمار دوا سے پہلے۔ جس نے عابد کے وسیلے سے دعا مانگی ہے، جس نے عابد کے وسیلے سے دعا مانگی ہے، جس نے عابد کے وسیلے سے دعا مانگی ہے، ہو گیا اچھا وہ بیمار دوا سے پہلے، ہو گیا اچھا وہ بیمار دوا سے پہلے۔ ایک درود ارشاد فرما دیں آپ لوگ۔ دوسرا ہوا تھا ظفر آباد میں، شے کے سجدے قبضے میں ہے، عباس ہے آئینہ حیدر کی شجاعت کا۔ ارمان ہے جس دل میں شبیر کی نصرت کا، ارمان ہے جس دل میں شبیر کی نصرت کا، وہ دل نہیں کعبہ ہے اوصاف فضیلت کا، وہ دل نہیں کعبہ ہے اوصاف فضیلت کا۔ دوسرا مطلب پیش کر رہا ہوں، دیکھیے گا احرم بھائی، پڑھ لیجیے قرآن میں اعلان ہے قدرت کا، پڑھ لیجیے قرآن میں اعلان ہے قدرت کا، پڑھ لیجیے قرآن میں
بے حب علی ہوگا دیدان جنت کا, بے حب علی ہوگا دیدان جنت کا. شیر پیش کر رہا ہوں بطور خاص, شیر پیش کر رہا ہوں, مولانا دیکھیں گے شیر پیش کر رہا ہوں بھائی. مانی اولو الامر کوئی نہ سمجھ پاتا, مانی اولو الامر کوئی نہ سمجھ پاتا, مانی اولو الامر کوئی نہ سمجھ پاتا. عباس نے بتلایا مفہوم اطاعت کا, عباس نے بتلایا مفہوم اطاعت کا. مانی اولی الامر کوئی نہ سمجھ پاتا, عباس نے بتلایا مفہوم اطاعت کا. شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں بزرگ بھائی, شعر پیش کر رہا ہوں دیکھیے گا. درگاہ ابو الفضل العباس پا جاؤ, درگاہ ابو الفضل عباس پا جاؤ, درگاہ ابو الفضل عباس پا جاؤ. عباس بدلتے ہیں لکھا ہوا قسمت کا, عباس بدلتے ہیں لکھا ہوا قسمت کا, عباس بدلتے ہیں لکھا ہوا قسمت کا. درگاہ ابو الفضل عباس پا جاؤ, عباس بدلتے ہیں لکھا ہوا قسمت کا. شعر پیش کر رہا ہوں چچا دیکھیے گا, بطور خاص شعر پیش کر رہا ہوں. اس گھر کی فضیلت ہو کس طرح بیان یارو, اس گھر کی فضیلت ہو کس طرح بیان یارو, اس گھر کی فضیلت ہو کس طرح بیان یارو. محتاج فرشتہ ہے جس در پہ اجازت کا, محتاج فرشتہ ہے جس در پہ اجازت کا. اس گھر کی فضیلت ہو کس طرح بیان یارو, محتاج فرشتہ ہے جس در پہ اجازت کا. در پر تیرے ہوتی ہے ہر ایک دعا پوری, در پر تیرے ہوتی ہے ہر ایک دعا پوری, در پر تیرے ہوتی ہے ہر ایک دعا پوری. عباس جگر تیرا دریا ہے سخاوت کا, عباس جگر تیرا دریا ہے سخاوت کا. شعر پیش کر رہا ہوں, شعر پیش کر رہا ہوں دیکھیے بطور خاص, شعر پیش کر رہا ہوں کرم بھائی, شعر پیش کر رہا ہوں. ایک بار عطا کر دے اللہ تو کافی ہے, ایک بار عطا کر دے اللہ تو کافی ہے, ایک بار عطا کر دے اللہ تو کافی ہے. اصغر نے شرف پایا دو بار شہادت کا, اصغر نے شرف پایا دو بار شہادت کا. ایک بار عطا کر دے اللہ تو کافی ہے, اصغر نے شرف پایا دو بار شہادت کا. شعر دیکھیے گا پیش کر رہا ہوں. آئینہ حیدر میں تصویر ہے عمران کی, آئینہ حیدر میں تصویر ہے عمران کی, تصویر ہے عمران کی. عباس ہے آئینہ حیدر کی شجاعت کا, عباس ہے آئینہ حیدر کی شجاعت کا, عباس ہے آئینہ حیدر کی شجاعت کا. آئینہ حیدر میں تصویر ہے عمران کی, عباس ہے آئینہ حیدر کی شجاعت.